جزاک اللہ خیرا. معزز سامعین، اب آپ کے سامنے تلاوت قرآن مجید کے لیے دعوت دیتا ہوں ثانی قاری عبد الباسط بن عبد الصمد، پاکستان کے معروف قاری محترم جناب قاری سعید اللہ سعید صاحب، ان سے التماس ہے کہ وہ قرآن مجید کی تلاوت ارشاد فرمائیں. میری بھائیوں سے التماس ہے کہ وہ تشریف رکھیں. تلاوت کے بعد محترم جناب اسحاق اکاڑوی صاحب، خالد سیف اللہ چترول گڑی صاحب اور مولانا منظور احمد صاحب کا خطاب ہوگا، اس لیے تمام بھائیوں سے التماس ہے کہ وہ تشریف رکھیں اور ہمتن گوش ہو کے تلاوت قرآن مجید سماعت فرمائیں. محترم مولانا اکرام الحق اسی صاحب سے التماس ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں اور آج کے ہمارے پروگرام میں فضیلت الشیخ محترم جناب علامہ منیر احمد وقار صاحب تشریف لائے، محترم جناب قاری حفیظ الرحمان صاحب عامر، جناب قاری حبیب اللہ ساقی صاحب، محترم جناب عبد الرشید جٹ صاحب اور جناب حافظ سعد رفیق صاحب. ہم ان تمام مہمانوں کو دل کی اتھاک گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور محترم محمود سعید صاحب، مبشر احمد ربانی صاحب اور قاری عبد الرحمان صاحب کی طرف سے ان کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ان علماء کرام کی محنتوں کو، کوششوں کو، کاوشوں کو قبول فرمائے. اب بلا تاخیر محترم جناب قاری سعید اللہ سعید صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ صحیح معنوں میں آپ بھائیوں کا تقاریر سننا، تلاوت سننا اللہ اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے. پچھلے سال بھی یہاں پہ میں نے آنا تھا، میں نہیں آ سکا. اس سال بھی اپنے محترم بھائی علی مرتضیٰ صاحب کی دعوت پہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ صحیح معنوں میں مجھے قرآن پڑھنا، اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وكواعب أترابا وكأسا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربك مآبا يوم ينظر
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء سواها فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سوى فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم. قل حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب